बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 मार्च है, मंगल का दिन है और बड़ी खबर सामने आई है। मैंने आपसे पहले ही अर्ज़ कर दिया था अभी हाल ही में कि 48 घंटे अगले बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर चुके हैं और आपने देखा कि अब खबरें सामने आ रही हैं। सीनियर सहाफ़ी कामरान खान साहब ने ना सिर्फ ट्विटर पर ये खबर शेयर की है बल्कि इसके साथ साथ वीडियो पैगामात या वीडियोज़ भी जारी की हैं और उन्होंने बताया है कि गुज़श्ता शब एक बड़ी अहम मीटिंग, 3 घंटे से ज़्यादा तवील मीटिंग जारी रही और उसमें जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से, पाकिस्तान के आर्मी चीफ की तरफ से ये बात कही गई कि मैंने इमरान खान को पैगाम भिजवाया सदर आरिफ अलवी के ज़रिए, लेकिन इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया। अब ये क्या पैगाम था, इमरान खान साहब ने क्या इनकार किया, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन आप देखिए कि हो क्या रहा है। मैंने आपसे कहा था कि 48 घंटे बड़े अहम हैं। इमरान खान साहब पर दबाव बढ़ाया जा रहा है और एक के बाद एक मुकदमा उन पर बन रहा है। 77 केसेस बन चुके हैं इमरान खान पर। पाकिस्तान की तारीख में एक रिकॉर्ड है और शायद ये बढ़ते चले जाएंगे। इमरान खान एक केस में पेश होते हैं तो उस पेशी की वजह से एक और केस बन जाता है। अब तो हाल ये है कि शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी पर एक मुकदमा इसलिए बन गया है, आज की ये खबर है कि उन्होंने सड़क पर खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अब ये भी एक केस बन चुका है। अब आप देखें कि इमरान खान साहब अब भी डटे हुए हैं। आज की खबरें देखिए, 3 जगह से इमरान खान को बड़ा रिलीफ मिला है और ये तीनों अदालती मामलात हैं। पहली चीज़ ये कि इमरान खान साहब के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए दरख्वास्त जाती है लाहौर हाई कोर्ट में और ये दरख्वास्त खारिज हो जाती है। इस दरख्वास्त में हुआ ये कि जी इमरान खान साहब पर इल्ज़ाम ये लगाया गया दरख्वास्त में कि जी वो इस्लामाबाद गए, वहाँ पर जनाब बहुत ज़्यादा लोग चले गए, वहाँ पर अमन व अमान की सूरत बन गई, कोई तोड़ फोड़ हो गई, बड़ा कुछ हो गया, तो इस पर तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। तो अदालत ने इस दरख्वास्त को ये कि रद्द इसलिए किया कि जी ये लाहौर हाई कोर्ट है, जहाँ पर आप समझते हैं कि अदालत की तौहीन हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो वहाँ पर जाकर या उन अदालतों में जाकर, या आप कहते हैं जी सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ बोलें तो उधर जाकर जनाब दरख्वास्त दी जाए या वो अदालतें इस चीज़ को देखें। एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरा क्या हुआ, आपने देखा सारा दिन ये खबर मुसलसल खबरों में रही। अब इसमें भी बड़ी एक दिलचस्प बात है कि इमरान खान, हर हेडलाइन इमरान खान से शुरू होती हैं और हर बुलेटिन इमरान खान से शुरू होकर इमरान खान पर ख़त्म होता है। तो अब हुआ यह कि जी इस्लामाबाद में जिस तरह बुलाया गया इमरान खान साहब को और नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए थे, सेशन अदालत ने बुलाया हुआ था, वहाँ भी इंतज़ार होता रहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त गई हुई थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब की तरफ से दरख्वास्त सुनी जा रही थी, उसमें वक्फा भी हो रहा था और इमरान खान साहब ने दरख्वास्त दी हुई थी कि नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी मनसूख किए जाएँ। आखिरकार फैसला भी महफूज हुआ, फिर बाद में पता चला कि ये मनसूख हो गए हैं, इमरान खान को रिलीफ मिला है और फिर अब 13 मार्च को कहा गया है कि इमरान खान साहब सेशन अदालत में पेश हों। तो दूसरी ये खबर सामने आई इमरान खान साहब के लिए। अगर 4 हफ्ते मांगे गए और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जो रिमार्क सामने आए कि जब ये कहा गया इमरान खान के वकला की तरफ से कि उनकी जान को खतरा है, तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि जी हमारी जान को भी खतरा है, एक ना एक दिन तो मौत आनी है, तो डर किस चीज़ का है, हमें भी खतरात है, लेकिन हम क्या अदालतें बंद कर दें, हम तो यहाँ बैठे हुए हैं, तो इमरान खान भी पेश हों। तो बहरहाल इस पर लोगों ने अपनी राय भी दी कि बहुत ज़्यादा फ़र्क है। खैर, तो ये भी कहा गया सिक्योरिटी के इंतजाम होने चाहिए। बहरहाल अब 4 हफ्ते का वक्त मांगा गया, लेकिन सिर्फ इतना वक्त दिया गया 13 मार्च को इमरान खान साहब पेश हों सेशन अदालत में। तो एक पेशी वो है। अब अगर इमरान खान साहब के 77 मुकदमा देख ली जाएं तो इमरान खान को तो कोई दिन ऐसा नहीं होगा जिस दिन वो सुबह से लेकर रात तक अदालतों के चक्कर ना काट रहे हो। तो क्या कैंपेन करेंगे, क्या काम चलाएंगे, कम से कम हुकूमत ये तो करना चाहती है। लेकिन लगता यही है कि जितने भी 77 केसेस हैं उनकी बेस कोई नहीं बनती और ये सिर्फ एक सियासी दबाव है। वरना एक केस अगर जेन्युइन हो तो वो भी हो सकता है कि सजा के लिए काफ़ी हो, लेकिन चूंकि फैसला कर लिया गया है कि इमरान खान को नाहल करना है, गिरफ्तार करना है, वादे निभाने हैं, तो इसलिए सब किया जा रहा है। तीसरी चीज़, एक तो मैंने आपको बता दिया कि लाहौर हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त खारिज होती है इमरान खान के खिलाफ। दूसरा ये कि इमरान खान साहब को के खिलाफ जो नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी थे वो मनसूख किए जाते हैं और फिर अब 13 मार्च को इमरान खान को पेश होना है। इलेक्शन कमीशन ने भी ये किया कि वहाँ पर इमरान खान साहब को पार्टी की चेयरमैनशिप से हटाने के लिए दरख्वास्त गई हुई थी और उसमें इमरान खान साहब की तरफ से जवाब भी जमा करवाया गया था, उनके वकील भी वहाँ पर गए हुए थे। आप सोचें ना कितने किस्म के केस हैं जहाँ जहाँ जाकर इमरान खान साहब को जवाब देने पड़ रहे हैं। खैर, उसमें यह हुआ कि जो दरख्वास्त गुजार के वकील थे उनकी बहस हो गई,
چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ اور آواز اونچی ہو گئی. انہوں نے کہا جی مجھے غلط نوٹس بھیج جاتے ہیں, یہ کیا جاتا ہے, وہ کیا جاتا ہے, اور پولیس کے ذریعے پھر ان کو وہاں سے ہی نکال دیا گیا الیکشن کمیشن سے ہی کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں. اور اس میں جواب میں عمران خان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ جی ہائی کورٹ نے کہا ہوا ہے کہ کوئی حکم عمران خان کے خلاف ابھی تک فی الحال نہ دیا جائے, اور الیکشن کمیشن نے کہا جی سماعت سے تو نہیں روکا. تو وکیل صاحب نے کہا جی بالکل سماعت آپ جاری رکھیں, لیکن اس میں یہ پھر بدمزگی ہو گئی کہ جی نوٹس غلط بھیج رہے ہیں. تو جو درخواست گزار تھا, جو چاہتا تھا عمران خان کو چیئرمین شپ سے ہٹایا جائے, اسی کو نکال دیا گیا اور یہ درخواست بھی خارج ہو گئی. تو تین طرح سے عمران خان صاحب کے لیے بہت بڑی یہ خبریں آئی ہیں عدالتی لحاظ سے. لیکن ساتھ ہی الیکشن کمیشن نے یہ بھی کیا کہ 14 مارچ کو ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ان کی طرف سے بھی آ گئے ہیں کہ جی فواد چودھری عمران خان انہوں نے توہین الیکشن کمیشن کی ہے, الیکشن کمیشن کے خلاف متنازع بیان دیا ہے. ایک وہ معاملہ بھی شروع ہو گیا ہے. تو جہاں یہ چیزیں ہمیں سامنے آ رہی ہیں کہ جی عمران خان صاحب کے خلاف درخواستیں جا رہی ہیں, وہ خارج ہو رہی ہیں, لیکن ساتھ ایک نیا کیس بھی بن جاتا ہے کہ نیا ایک وارنٹ گرفتاری منسوخ ہوتا ہے, ایک جاری ہو جاتا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے. تو یہ کہانیاں آگے بڑھ رہی ہیں. پریشر اصل میں عمران خان پر بلڈ کرنے کا معاملہ ہے, لیکن عمران خان صاحب اب تک ڈٹے ہوئے ہیں, پریشر میں نہیں آ رہے. اب اسی دوران میں دیکھیے کہ مریم صاحبہ کے خلاف بھی کیسز چل رہے ہیں, ان کے خلاف بھی درخواست آتی ہے تو وہاں پر دھمکانا شروع کر دیا جاتا ہے سندھ میں کہ جی کوئی درخواست کیوں لے کر گیا ہے مریم نواز صاحبہ کے خلاف. اسی طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ کے خلاف بھی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں. اب سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ جو گجرانوالے کی عدالت ہے اس نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے پھر سے, تو اب کیا ان کو بھی گرفتار کر کے پیش کیا جائے گا؟ ان کے لیے بھی ٹیم اس طرح جائے گی؟ ٹیم تو کہہ دیتی جی ہمیں تو مل ہی نہیں رہے رانا ثناء اللہ. تو یہ بھی دیکھنا ہوگا, اس پر ہم آگے تفصیل سے بات کریں گے. لیکن اب آ جاتے ہیں کامران خان صاحب کی خبر پر, جو کہ بہت زیادہ اس وقت سوشل میڈیا پر ڈسکس ہو رہی ہے گزشتہ رات کے حوالے سے. نہیں, آج 7 مارچ ہے, منگل کا دن ہے, تو گزشتہ رات طویل ملاقات ہوئی ہے, آرمی چیف تھے اس میں, اور چوٹی کے ہمارے بزنس مین پاکستان کے اس ملاقات میں موجود تھے, اور اسحاق ڈار صاحب بھی تھے پاکستان کے وزیر خزانہ. اب اس میں جو باتیں ہوئی ہیں کامران خان صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ جی ان میں پاکستان میں جو معاشی تباہی ہے, جو صورتحال ہے, اس کی بات ہوئی. تو حیران کن طور پر کامران خان صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس میں آیات کا حوالہ بھی دیا جنرل عاصم منیر نے, آرمی چیف نے, اور انہوں نے کہا کہ اگر مسلمان ہمت باندھے تو انشاءاللہ مشکلات ختم ہو جاتی ہیں, تو پاکستان ان مشکلات سے نکلے گا. دوست ممالک مدد کو آئیں گے, چین بھی مدد کو آئے گا, ہمیں آئی ٹی ریولوشن لانا ہے, اس میں بھی انویسٹمنٹ آ رہی ہے. تو یہ باتیں انہوں نے کی ہیں, حوصلہ دلانے کی کوشش کی ہے بزنس کمیونٹی کو. اور اسحاق ڈار صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بس معاملات IMF سے طے ہو گئے ہیں, وہ جو پچھلے کئی ہفتوں سے کہہ رہے ہیں وہی باتیں تھیں. تو یہ بات ہوئی. لیکن جو عمران خان صاحب کے حوالے سے بات سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پر آرمی چیف نے لوگوں کو بتایا ہے, وہاں پر موجود لوگوں کو, کہ جی صدر عارف علوی کے ذریعے عمران خان صاحب کو پیغام بھیجا آرمی چیف نے کہ وہ شہباز شریف سے ملاقات کریں, شہباز شریف سے ملیں. یہ ڈاکٹر عارف علوی کے ذریعے پیغام پہنچایا گیا. تو ہم پہلے ہی اس بارے میں بات کرتے رہے کہ جی عمران خان کو پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں, بات ہو رہی ہے, یک چینل پر چیزیں چل رہی ہیں. اب جو جملے ہیں کامران خان صاحب کے انہوں نے ٹویٹ کیا ہے اور آرمی چیف کی تصویر کے ساتھ ٹویٹ کیا ہے, کہتے ہیں جنرل عاصم منیر ملک کی چوٹی کی بزنس لیڈرشپ کے ساتھ کل شب ملاقات میں بتایا انہوں نے صدر عارف علوی کے ذریعے عمران خان وزیر اعظم شہباز شریف ملاقات کا پیغام بھیجا تھا کہ آپ دونوں آپس میں مل کر معاملہ طے کریں, مل بیٹھیں, مگر خان صاحب نہ مانے. یعنی عمران خان صاحب نے انکار کر دیا, صاف انکار کر دیا. تو عمران خان صاحب نہیں جھک رہے, وہ مان نہیں رہے شہباز شریف صاحب سے ملاقات پر کہ معاملات کس طرح سے آگے چلیں گے. تو عمران خان صاحب نہیں اس طرح سے معاملات کو آگے چلانے کے لیے راضی ہو رہے. پھر جناب کامران خان صاحب کے بقول وہ آگے لکھتے ہیں کہ بلکہ آرمی چیف سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا, یعنی عمران خان نے. جنرل عاصم منیر نے کہا کہ وہ سیاسی عمل میں مداخلت کے لیے تیار نہیں. تو اب یہ بات ہے کہ نظر آ رہا ہے کہ جی معاشی معاملات کے لحاظ سے تو آرمی چیف جو ہیں ملاقاتیں کر رہے ہیں, لیکن وہ سیاسی معاملات میں نہیں آنا چاہتے. اور انہوں نے کہا کہ جی میں نہیں ملوں گا. اب یہ بات کی جا رہی ہے. مگر فواد چودھری صاحب کے بقول کہ کوئی ایسی بات نہیں ہوئی اور عمران خان صاحب نے کسی سے کوئی ملاقات کرنے کا نہیں کہا, وہ یہ اس چیز کو ڈینائی کر رہے ہیں. کامران خان صاحب بہرحال اپنی خبر پر سٹینڈ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے حوالے سے کامران خان صاحب جو ہے ویڈیو پیغام میں کہتے ہیں جی عمران خان کو مل بیٹھنا ہوگا, مذاکرات کرنے ہوں گے, بات چیت کرنی ہوگی, اور ورنہ معاملات جو ہیں وہ خراب ہوں گے. اور عمران خان صاحب کو پیغام بھی بھیجنے کامران خان صاحب, اور چاہ بھی رہے ہیں کہ جی کسی نہ کس طرح عمران خان راضی ہوں اور کسی نہ کسی لیول پر کچھ تو بات چیت کا آغاز کیا جائے, کیونکہ اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. تو وہ عمران خان کو کنونس کر رہے ہیں, لیکن عمران خان ابھی تک بات لگتا ہے مان نہیں رہے. اور
اس میں نے سنا ہے کہ عمران خان صاحب کو کہتے ہیں جی گھریلو مداخلت بھی بڑی ہے، سیاسی معاملات میں یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، وہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، مگر یہ لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے ایک دباؤ تو ہے عمران خان پر ڈالنے کی کوشش تو ہے کہ جی وہ آئیں مذاکرات کریں، لیکن عمران خان صاحب اس طرح راضی نہیں ہو رہے۔ اور پھر کہتے ہیں جی عمران خان صاحب سیاسی مخالفین مذاکرات سے انکار نہ کل درست تھا نہ آج درست۔ جنرل عاصم منیر نے کل بزنس لیڈرشپ سے کہا کہ وہ چاہتے ہیں ملکی مسائل حل کے لیے عمران خان شہباز شریف بات چیت ہو، صدر عارف الوی مذاکراتی حل کے لیے کوشاں ہیں، آپ کی ضد سے نہ کل آپ کا فائدہ ہوا نہ آئندہ ہوگا، یہ ایک عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ جی کل بھی نہیں فائدہ ہوا، آنے والے کل میں بھی نہیں ہوگا۔ تو وہی میں نے آپ کو بتا دیا تھا 48 گھنٹے میں پریشر بلڈ ہو رہا ہے عمران خان صاحب پر۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا عمران خان صاحب اسی طرح سے آگے چلتے ہیں۔ اب انہوں نے کل کے دن بڑی ریلی کا اعلان کر دیا ہوا ہے عدلیہ کے حوالے سے، تو اس پر بھی آنے والی ویڈیوز میں بات کریں گے، لیکن یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ باقاعدہ یہ چیز سامنے آئی ہے کہ آرمی چیف کی طرف سے صدر پاکستان کے ذریعے عمران خان کو پیغام بھیجا گیا، عمران خان صاحب نے اس حوالے سے انکار کیا ہے، اور دوسری طرف آپ دیکھیے کیسز بنتے چلے جا رہے ہیں، کیسز کی بھرمار ہو رہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ کیونکہ زیادہ تر کیا سبھی کیسز ہمیں بیس لیس نظر آتے ہیں تو وہ خارج بھی ہو رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔